الحمدللہ وحدہ والصلاة والسلام علی من لا نبی بعدہ، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، لیجزی اللہ الصادقین بصدقہم ویعذب المنافقین ان شاء او یتوب علیہم ان اللہ کان غفورا رحیما، تاکہ اللہ تعالیٰ سچوں کو ان کے صدق و اخلاص کی جزا دے اور اگر چاہے تو منافقوں کو عذاب دے یا انہیں معاف کر دے، بے شک اللہ تعالیٰ بخشنے والا انتہائی مہربان ہے۔ آج ہماری سورہ الاحزاب کی آیت مبارکہ 24 تک کی تلاوت و ترجمہ کا شرف نصیب ہوا۔ اس سے پہلے ہمارے پچھلی آیت مبارکہ 23 کا کچھ حصہ جو ہے وہ قلت وقت کے پیش نظر نامکمل رہا، پہلے اس کی جانے بڑھتے ہیں۔ یہ سورہ الاحزاب کی آیت مبارکہ 23 کا ایک خاص طور پر ایک بڑا دلچسپ واقعہ ہے۔ حضرت زید بن حارث رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ فرماتے ہیں کہ جب حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانہ میں ہمیں قرآن پاک کو ایک مصحف شریف کے اندر جمع کرنے کا ہمیں حکم دیا گیا اور باقاعدہ طور پر اس کے لیے ایک پینل اور ایک کمیٹی تشکیل دی گئی صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین کی، جو حافظ صحابہ تھے، حفاظ کرام تھے، جنہیں قرآن زبانی یاد تھا۔ تو آپ نے یہ فرمایا اور فیصلہ کیا کہ آج تو ہم موجود ہیں، ہم نے سرکار سے خود قرآن سنا ہے، ہمیں قرآن یاد ہے، حفظ ہے، لیکن ہمارے بعد جب عجمی لوگ جو اسلام میں اب آ رہے ہیں اور وہ عربی بھی نہیں ہیں، انہوں نے قرآن یاد بھی نہیں کیا ہوا اور نہ سرکار سے سنا ہے، تو ان کے لیے کچھ ایسا انتظام کر دیا جائے کہ ان کے لیے قرآن پڑھنا یاد کرنا آسان ہو جائے۔ تو پھر فیصلہ یہ طے پایا کہ صحابہ کرام کا ایک ایسا پینل بنا دیا جائے جو قرآن پاک ان کو یاد ہے، حفظ ہے، وہ ترتیب کے ساتھ قرآن کو ایک جلد کے اندر اکٹھا کر دیں، تاکہ پھر اس کا جو نسخے ہیں وہ کتابی شکل میں بنا کر جو باقی عربی ملک نہیں ہیں وہاں تک بھی پہنچا دیے جائیں۔ جب یہ فیصلہ لیا گیا تو اس میں ایک بڑے بڑے جلیل القدر صحابہ اس کے اندر شامل ہوئے، تو حضرت زید بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں بھی اس کے اندر شامل تھا اور مجھے بھی آپ نے حکم فرمایا اور میرے ذمہ کچھ حصہ قرآن کا لگایا گیا کہ یہاں سے یہاں تک کا جو حصہ ہے یہ تم مکمل کرو گے، اور کچھ حصہ جو ہے وہ حضرت عبی کے حوالے کیا گیا کہ یہ حصہ عبی بن قاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ حصہ تم مکمل کرو گے، جس میں یہ قرآن کے سپاروں کی تقسیم کر لیں یا منزلوں کی تقسیم کر لیں۔ تو آپ فرماتے ہیں کہ ایک آیت جو ہے وہ ہم میں سے جو لوگ تھے ان کو یہ نہیں پتا تھا کہ اب یہ آیت مبارکہ کس صورت میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں عطا فرمائی تھی۔ آیت ہمیں یہ یاد تھی، یہ صورت آزاد کی یہ والی جو آیت مبارکہ ہے، آیت مبارکہ 23، من المؤمنین رجال صدقوا ما عاهدوا الله علیہ فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبدیلا۔ لیکن کہتے ہمیں حفاظ کو یہ شک تھا کہ یہ آیہ مبارکہ کس جگہ پہ یہاں پہ رکھی جائے اور اس کا نمبر کہاں پہ آ رہا ہے اور کس صورت میں، کس انداز میں ہے۔ تو کہتے ہیں حضرت خزیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہم میں ایک واحد صحابی سے رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کے بھائی تھے، کہ جن کو یہ یاد تھا کہ سرکار نے یہ آیہ مبارکہ کس صورت میں کس نمبر پر پڑھی تھی۔ کہتے ہیں اب ہمارا یہ سوچ تھا کہ ہم دو صحابہ کی گواہی کے بغیر آیت کو نہیں لکھتے، جب تک دو صحابہ گواہی نہ دیں۔ تو اب یہاں پر اس آیت کی گواہی کے لیے صرف ایک حضرت خزیمہ تھے اور کوئی نہیں تھا۔ اب اللہ کے ہر معاملے میں بڑی حکمت ہوتی ہے، اللہ کے ہر ایک فعل کے اندر اس حکیم ذات کے معاملات میں بڑی حکمتیں چھپی ہوتی ہیں۔ اب صحابی ایک ہیں
اور فیصلہ یہ طے پایا تھا کہ جب تک دو صحابہ کی گواہی نہ آ جائے آیت کو نہیں لکھا جائے گا. اب کیا کیا جائے؟ اب ایک شرف دیکھی حضرت خزیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. قرآن میں بھی بتایا گیا ہے کہ مرد ہو تو دو گواہ اور اگر ایک مرد ہو تو فرمایا دو عورتیں, اس طرح گواہی کا حساب ہے. یا کوئی بھی مرد نہ ہو ہوں صرف عورتیں گواہ تو فرمایا پھر کم از کم چار عورتیں, چار عورتیں جو ہیں وہ گواہ بنے گی. تو اب حضرت خزیمہ یہاں اکیلے ہیں, ساتھ کوئی دو عورتیں بھی نہیں ہیں اور ساتھ کوئی ایک مرد بھی گواہی کے طور پہ نہیں ہے. تو اب کیا کیا جائے؟ تو حضرت زید بن حارث رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ آپ نے فرمایا یہ آیت میرے کہنے پہ تم لکھو. تو کہتے ہیں ہم نے کہا کیا وجہ ہے اے خزیمہ بن ثابت کے تم کہتے ہو کہ یہ آیت تمہارے اکیلے کے کہنے پہ لکھ دی جائے؟ آپ نے فرمایا تمہیں معلوم نہیں ہے ایک بڑی تعداد صحابہ کی میری گواہ ہے کہ سرکار نے میرے ایک ہی گواہی کو دو گواہیوں کے برابر فرما دیا تھا. اب یہ آپ کو شرف کیسے ملے؟ ایک دفعہ دو روایتیں مفسرین نے لکھی القشف البیان کے اندر اور تاریخ دمشق الکبیر کے اندر. ایک دفعہ سرکار صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اعرابی سے ایک گھوڑا خریدا. بعد میں اٹھے اور زیادہ روایت دی ہے کہ سرکار نے ایک اعرابی کے پاس سے گھوڑا آپ کو پسند آ گیا, آپ نے فرمایا کہ یہ گھوڑا تم بیچتے ہو؟ اس نے کہا جی میں بیچتا ہوں. اس گھوڑے کا باؤ طے پا گیا. آپ نے فرمایا کہ میں جلدی سے, زرم تو میرے پاس نہیں ہے, میں جا کے لے کے آتا ہوں. اور امام زاہدی نے بھی اس واقعے کو ذہن لکھا ہے. آپ گئے تو اس کے بعد وہ گھوڑا بڑا خوبصورت تھا, اور لوگ آئے بپاری یا انہوں نے ریٹ لگانا شروع کر دیا تو اس کو ریٹ زیادہ لگ گیا. اس نے کسی اور سے سودا طے کرنا شروع کر دیا. سرکار واپس پیسے لے کے آئے, سرکار نے فرمایا یہ پیسے لو اور یہ گھوڑا کیا مجھے دے دو. تو وہ عرابی کہنے لگا کہ آپ نے تو میرے ساتھ سودا ہی طے کیا, آپ کیسے کہتے ہیں کہ جناب یہ پیسوں میں گھوڑا دے دوں آپ کا اور میرا تو سودا ہی طے نہیں ہوا. اب جب یہ سودا طے ہو رہا تھا تو سرکار کے پاس اس عرابی کے علاوہ کوئی اور جو صحابی ہے وہ گواہی کے لیے موجود ہی نہیں, بس سرکار تھے اور وہ عرابی تھا. اس کے بعد لوگ آئے, سرکار نے فرمایا تم نے کہا تو ہے ابھی کہ ٹھیک ہے سودا طے اور میں پیسے لے لیں گے اور تم نے واپسی کے اسے انکار ہی کر دیا. تو عرابی کہنے لگا کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ اس پر کوئی گواہ ہیں؟ کوئی گواہ ہوتا ہے گواہی دیں آپ یا گواہ ہیں تو میں اس بات کو مان لوں گا. تو سرکار کے پاس اس وقت گواہ تو موجود کوئی نہیں تھا. حضرت خزیمہ جلدی سے بولے, انہوں نے کہا میں گواہ ہوں مسلم کا کہ حضور نے دونوں کے ساتھ کیا, تمہارے ساتھ یہ سودا کیا تھا, میں گواہی دیتا ہوں اللہ کی آپ نے قسم اٹھا دی. اب وہ عرابی بڑا حیران ہوا کہ یہ بندہ تو یہاں موجود بھی نہیں تھا. اب سارے لوگوں نے جب سنا کہ یہ گواہی دے رہا ہے, اس نے کہا تم اب اٹھے ہو, یہ خزیمہ اب اللہ کی قسم اٹھا کے گواہی دے رہا ہے, اب یہ گواہی مانی جائے گی. آپ نے وہ سودا طے کر لیا, گھوڑا لے لیا. جب وہ عرابی چلا گیا حضور نے فرمایا خزیمہ میں جانتا ہوں کہ تم اس وقت موجود نہیں تھے, تم نے کیسے میری گواہی دے دی اتنی ہمت کے ساتھ اور اتنی یقین کے ساتھ؟ حضرت خزیمہ نے فرمایا سرکار یہ تو ایک گھوڑے کی بات ہے, ہم نے تو رب کی گواہی بھی آپ کے کہنے پر عطا فرما دیا, ہم نے تو رب کو بھی نہیں دیکھا. جب رب کو دیکھے بغیر آپ کی زبان مبارک پر ہم نے رب کی گواہی دے کے کہا اشہد ان لا الہ الا اللہ, ہم گواہی دیتے ہیں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے, سرکار یہ گھوڑا کیا ہے اس کے مقابلے میں؟ تو اس کے بعد سرکار مسکرا دیے اور سرکار نے فرمایا آج کے بعد خزیمہ اکیلے کی گواہی دو گواہوں کے برابر ہوگی. تو اب سرکار کے ظاہر ہے اور اللہ کے ہر کام میں حکمت مثمر ہوتی ہے اور چھپی ہوئی ہوتی ہے. تو اس بنیاد پر حضرت خزیمہ بن حارث رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو یہ شرف حاصل ہے کہ قرآن میں جو یہ آیا مبارکہ سورہ الاحزاب کی آیا مبارکہ جو 23 جو درج ہے, یہ آپ کی اس ایک شخص جس کو دو گواہوں کے برابر اللہ کے نبی نے شرف بخشا تھا ان کی بنیاد پر اللہ تعالیٰ نے یہ آپ کو اعزاز بخشا کہ قرآن میں آج اس آیت کی ہم تلاوت کرتے ہیں اور قرآن کے اندر وہ آیا مبارکہ موجود ہے.
ظاہر ہے رب کا جو اعلان ہے کہ ذکر اس قرآن کو ہم نے نازل کیا اور اس کے ہم ہی محافظ ہیں، جب وہ محافظ ذات ہے تو اب بتائیے کس ایک صحابی کی پہلے گواہی کو دو کے برابر کروایا؟ خدا نخواستہ اگر یہ دو گواہوں والا اعزاز آپ کو نہ ملا ہوتا تو میرا یقین ہے صحابہ اتنے سچے لوگ تھے اور اتنے عادل لوگ تھے وہ اس سورت کی آیت کو یہاں کبھی نہ رکھتے، کبھی نہ رکھتے وہ یہ کہتے کہ یہ قرآن کی آیت ہے لیکن یہ کبھی نہ کہتے کہ یہ سورت عذاب کی آیت ہے اور یہاں پہ یہ سرکار نے پڑھ کر سنائی تھی، کبھی یہ وہ نہ کہتے کیونکہ قرآن انہوں نے اتنی دیانت داری اور سچائی کے ساتھ ترتیب دیا تھا، لیکن رب کی حکمت دیکھیے اس سے پہلے ایک واقعہ کروایا اور حضرت خزیمہ سے یہ جملہ بلوایا اور پھر سرکار کی طرف سے انہیں یہ انعام دلوایا، کائنات میں کوئی اور ایسا نہیں ہے ایک ہو اور اس کی گواہی دو کے برابر آ گئی، اب کوئی ایسا نہیں ہو سکتا، کائنات میں صرف ایک سے آگے، یہ آپ کو شرف حاصل ہے حضرت خزیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کہ دل کی گواہی کو اللہ تعالیٰ نے دو کے برابر درجہ عطا فرما دیا سرکار کے زبان اطہر سے، آگے فرمایا گیا لیجزی اللہ الصادقین بصدقہم، اب یہ بدلہ ہے جو پہلے پڑھ رہے تھے کہ مومنوں میں سے کچھ ایسے لوگ ہیں کہ جنہوں نے اپنا وعدہ سچ کر دکھایا جو انہوں نے اپنے رب سے لیا تھا، فَمِنْهُمْ قَدَا نَحْبَهُ وَمِنْهُمْ مَنْ يَنْتَظِرُ، کچھ نے تو اپنے وعدے پورے کر دیے اور کچھ انتظار میں ہیں، وَمَا بَدَّلُوا تَبْدِيلًا، اور وہ اپنے عہد و پیمان اور اپنے وعدے سے ذرہ برابر بھی نہیں بدلے، جو انہوں نے وعدہ کیا تھا اپنے رب سے اور اپنے رسول سے اس وعدے کو انہوں نے سچ کر دکھایا، اور اس وعدے کے بدلے میں آگے اب جو لام یہاں پہ ہے وہ لام بدلے کا ہے، لے یجزی کے اندر لام جو ہے یہ بدلے کا ہے، لے یجزی اللہ الصادقین بصدقہم، تاکہ اللہ تعالیٰ سچوں کو ان کی سچائی کے بدلے میں اجر اور بدلہ عطا فرما دے، اب ان ایمان والوں نے وہاں پر کھڑے ہو کر غزوہ احزاب میں کھڑے ہو کر سچ کا ساتھ دیا اور سچ کے ساتھ ڈٹ گئے، یاد رکھیے گا انسان جب سچا ہے اور وہ سچ کے ساتھ کھڑا ہے تو پھر اسے ڈٹ کر کھڑے ہو جانا چاہیے، جیسے کہ پہاڑ کھڑا ہے استقامت کا وہ پہاڑ بن جائے، اور میں قرآن کے سامنے یہ یقین سے کہتا ہوں ہمیشہ فتح اور کامیابی سچ کی ہوا کرتی ہے، بس انسان اس پہ ڈٹ جائے اس پہ قائم ہو جائے چاہے سارے اس کے خلاف ہو جائیں وہ اکیلا بھی کھڑا ہو، اگر وہ سچا ہے تو اللہ تعالیٰ ضرور اس کو سرخرو فرمائے گا اور کامیاب فرمائے گا، یہ قرآن کا فیصلہ ہے، لیجزی اللہ الصادقین بصدقہم ویعذب المنافقین، اور اللہ تعالیٰ منافقوں کو عذاب دے گا، اور ایسا ہی ہوا غزوہ خندق کے اندر اللہ نے منافقوں کو ذلیل و رسوا کر دیا، ان شاء او یتوب علیہم، فرمایا اللہ تعالیٰ اگر وہ چاہے تو کسی کو عذاب دے اور چاہے تو کسی کو توبہ کی توفیق عطا فرما دے، ظاہر اس کا قانون ہے قانون قدرتی ہے کہ وہ کافر کو معاف نہیں کرتا، اس کا قانون یہ ہے وہ منافق کو معاف نہیں کرتا، اب یہاں جو کہا گیا کہ اللہ تعالیٰ چاہے تو اسے معاف کر دے اس کی توبہ قبول کر دے چاہے تو عذاب دے، اس سے مراد یہ ہے کہ اللہ اس کو توبہ کی توفیق دے گا، جب توبہ کی توفیق دے گا اور وہ اللہ کے بارگاہ میں سچے دل سے توبہ تو نسو کرے گا تو اللہ تعالیٰ پھر اس کو معاف فرما دے گا، آگے ارشاد فرمایا گیا ان اللہ کان غفور رحیم، بے شک اللہ تعالیٰ بڑا بخشنے والا بڑا مہربان ہے، اللہ تعالیٰ کی ذات اپنی صفت غفاری اور صفت رحیمی کے صدقے میں ہمیں معاف فرمائے اور ہماری گزشتوں سے کرم فرمائے، آمین، وما علینا الا البلاغ المبین۔